قول نمبر 260 ابتلاء اور آزمائش. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کتنے ہی لوگ ہیں جنہیں احسان کے ذریعے عذاب کی لپیٹ میں لے لیا جاتا ہے اور وہ پردہ پوشی کی بنا پر دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں اور لوگوں کے اچھے الفاظ سن کر فریب خوردہ ہو گئے ہیں. اللہ نے کسی بھی شخص کا امتحان مہلت سے زیادہ بہتر کسی ذریعے سے نہیں لیا ہے.